در پر مدینے میں پہنچوں کوئے جانا میں غریباں چاک سینا چا شوق تڑپا کر مدینے میں گرا دے کاش مجھ کو شوق تڑپا کر چاک گریبان گیا میں پہنچوں کوئے جانا گریبان چاک سینہ چاک گرا دے کاش مجھ کو شوق تڑپا کر بستر مدینے میں کبھی تو اپنا بھی لگ جائے گا بستر مدینے میں سلام شوق کہنا حاجیوں میرا بھی رو رو کر کون کون جا رہا اس سال حج پہ یہاں کون بیٹھا ہوا ہے صاحب جو حج پہ جا رہا ہے ہائے اتنے بڑے بچے میں کوئی نہیں جو حج پہ جا رہا ہو اس سال جو حج پہ جا رہا ہو کوئی ہے کدھر ہے ارے ماشاءاللہ اے جاننے والو ہمارا پیغام لے جاؤ ہمارا سلام دینا سلام شوق لے جاؤ میرا قافلے والو تمہیں آئے نظر جب روزے انور مدینے سلام شوق کہنا حاجیوں میرا جب روزے انور مدینے میں جا رہے ہیں ان کو مبارک ہو کچھ ایسے ہیں بلکہ بہت کچھ ایسے ہیں بلکہ بہت سارے ایسے ہیں یہ تو آٹے میں نمک کے برابر جا رہے ہیں لیکن جو نہیں آ رہے ہیں چلو میرے ساتھ مل کے دعا کر لو دعا کر لو یہ بات کہ پائے تبلیغ سنت تو جہاں رکھے مگر کاش پائے تبلیغ سنت تو جہاں رکھے مگر پہنچتا ہی رہوں اکثر مدینے میں خیالوں میں پہنچتا ہی رہوں اکثر مدینے تصور
یادوں میں خیالوں میں پہنچتا ہی رہوں اکثر مدینے میں. مدینہ جس کو دیکھو مدینہ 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 کیا بات ہے مدینہ مدینہ کیوں مدینے سے پیار کیوں مدینے سے عشق کیوں مدینے سے الفت کیوں مدینے کی رٹ کیوں مدینہ اس لیے عطار جانو دل سے گئے پیارا کہہ کہتے گئے میرے آقا میرے دل پر مدینے میں کہہ گئے